吧？现在来把这车给收了。我们狼哥在说说啥？这车好听吗？狼哥说，哎，怎么那么好听？咱们来拆了吗？咱来拆了吗？什么都不拆了。Thank you.
شما رحمت نے اللہ تبارک تعالیٰ مسلمانوں کے مومنوں کے امتوں کے رہے سہے گناہ کو معاف کرا دیتے ہیں. پھر اس کے بعد حج کا مہینہ آتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ آدمی سے Thank you.
Thank you.
کتنے لوگ اسلام کے لوگوں سے بچتے ہیں، کتنے لوگوں کے ماں باپ
Thank you.
Thank you.
فرماتے ہیں کہ بھوک نے مجھے کمزور کر دیا تھا. اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم نے جان کر بھول کر اور اپنے ارادے سے تم کو کھانے کو اپنایا تھا, غریبی کو اپنایا تھا, تاکہ امت کے مریضوں کے دل کا بتا ہو کہ ہمارے والد ہمارے ہمارے جواتے تھے. ہمارے والد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اللہ ہماری مسکینا والی مسکینا وہ خود کی سمت بتا کی مسلمان, کام کرنے والا بھی مسلمان,
موسم بہار یہ درختوں میں جو موسم آتا ہے موسم آتا ہے پنج طرح کا موسم ہمیشہ ہمارے سب سے یوں دے دیتے ہیں. ایک موسم آنا ہے بغیر پھل کے پتے بڑے کے اندر نکلنے لگتے ہیں بہت بڑے نکلنے لگتے ہیں اور موسم آ رہا ہے تیسرا ان کو بہار مانگے ہم کہتے ہیں بالکل پورا ہے سرکن بھی آتا ہوتا ہے اس کے اندر پھل سے ہوتے رہتے ہیں ان کے اندر میرے سے ہوتے رہتے ہیں. یہ پہلے جو
جو ہے کہ آپ جن کے یہاں سے انہیں اس طرح ہوتا تھا ان کو دیکھ کر ہمیں سمجھ میں آیا چاہے بہت کچھ دیر سے آئے ہم بوڑھے ہو جائیں گے ہم زیادہ ہو جائیں گے ہم نانا ہو جائیں گے ہمارے ہاتھ میں لاٹھی ہو جائے آئے گی لیکن یہ بوڑھے صاحب نہیں بنیں گے اتنے چنگے اتنے سوانے سو سال کی عمر میں آئے گی سب خرچ کریں گے اچانک ہم پڑے کر گئے اچانک بیمار ہوئے کچھ بھی نہیں سے نظر لے اور چلے گئے ایک چین مالی چلا گیا ایک بازار والی چلا گیا ایک کھوکر والی چلا گیا ایک ڈیزل کو جا کر پانی کو آن کیا شور کو آن کیا کرنٹ کا ریل چلا گیا یہی نہ کہو گے مان لو اللہ کے لیے مان لو ہزار شہر بڑھا ہے ہزار خبر بڑھا ہے حدیث سے بڑھا ہے جہاں سچا ہے موت کا موت کی شکتی بڑھا ہے نبی رسول والوں کو بتایا Yeah.
جنت کا انتقال کر جنت میں پہنچا دے گا۔
بھی ہوتا ہے عمر حج کو آف کر لینا اور خالی کر لینا یہ سمجھ لینا کہ میں اگر قبر میں ہوں گا تو میرے ساتھ جانی چاہیے. کون سی چیز کام آئے گی, کون سی چیز کام آئے گی, کب تک کام ہوگی, کہاں تک کام ہوگی, ہمیں کام پور ہو گئے ہیں, ہمیں کام پور ہو گئے ہیں, آندولن سب کر رہی نہیں قبر کے قبر کی گلاموں نے سفا رکھی ہوئی ہے, رنگوالے کا ڈیمانڈ ہے, لیکن سمجھتے ہو کہ موت کا اندر نہیں ہے. Thank you.
دل کو ذرا غور سے اتنا ہے کرنا معلوم ہوا آج جب لوگ دیتے ہر آپ کہہ رہے ہیں اللہ کا راز ہے اللہ کا راز ہے یہاں کہنا معلوم کا بنا نہیں جاتا لوگ کہتے ہیں تمہارے شہر میں بھی جاری ہونے لگے گا تمہارا اللہ مقدم میں رہنے کا پیدا کیا اپنی روح سے پیدا کیا اپنی روح سے پیدا کیا
آج جو امت ہے اس امت کا ہنگامہ ہے. لوگ آسٹریلیا کا نام لے کر, امریکہ کا نام لے کر, داخل کا نام لے کر, ریاض کا نام لے کر, فوج کا نام لے کر زبان کے پانی اور لال سمجھنے رکھتی ہے. اگر کسی کی بیٹی ہے اور یہ بات آئے بلا گندا کا پورا فریم مان ہولڈر ہے وہ یہ نہیں دے گا پانی ہوگا شوٹ ہو کا کہنا, ان کی اولاد کا کہنا, ان کی ظلموں کا کہنا, اللہ سے قسم کھائی ہے
نہیں کیا ہو رہی گھٹا نہیں ہو رہا ہے, جو بات ہے اسے گھٹا نہیں ہو رہا ہے, جس کے سفید کام نکل رہے ہیں کالے نہیں ہو رہے ہیں, جو بوڑھا ہو رہا ہے جمع نہیں آ رہی ہے, تو میرے اور میرے لگے سے آپ اپنے محبوب کو بنانے لگوں سے دیکھ چکے ہیں, دیکھتے ہیں اتنا آئینہ میں سو کر دیکھتے ہیں اتنا نبی کی شان نبی کی بات ہمارے فکر کی محتاج نہیں ہے, ہمارے فکر کی محتاج اللہ کا نہیں کرتا
کہ آپ کی شان میں آئے ہیں کہ اس میں اگر کوئی دین کے سوال ہے